کراچی سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر سول سوسائٹی کے رہنماؤں نے عمر کوٹ واقعے کی شفاف تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن قائم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ کراچی پریس کلب میں سماجی شخصیات نے مشترکہ پریس کانفرنس کی۔ پریس کانفرنس میں سندھو نواز لاکھو، نیز ہارون، شیما کرمانی، ذوالفقار جونیئر اور دیگر کا کہنا تھا کہ ڈاکٹر شاہ نواز کا ماورائی عدالت قتل کیا گیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ پولیس رپورٹ پر اعتماد نہیں، تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن بنایا جائے۔ ہار پہنانے والے تمام افراد کو ایف آئی آر میں شامل ہونا چاہیے۔ شرکا کا مزید کہنا تھا کہ ہار پہنانے والے پیپلز پارٹی کے ایم این اے امیر شاہ کی رکنیت منسوخ کی جائے۔